إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار محترم بھائیو ہمارا درس تاریخ اسلامی سے متعلق ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ کی خلافت کے سلسلے میں رہا اور بات آپ کے سامنے یہ آئی کہ ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ کے ہاتھ پر سارے صحابہ نے جو کہ مدینے میں موجود تھے سب نے ان کے ہاتھ پر بیعت کی اور امت کا اجماع اس بات پہ ہے کہ ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ پہلے خلیفہ ہیں ان کو جو لقب دیا گیا تھا وہ لقب تھا خلیفۃ رسول اللہ خلیفۃ رسول اللہ جس کا معنی اردو میں ہوتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے خلیفہ تو یہ پہلے خلیفہ تھے ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ جب بیعت مکمل ہو گئی تو انہوں نے صحابہ کرام کے درمیان جو تقریر کی جو بیان دیا آج کے اس درس میں انشاءاللہ اسی تقریر اور اسی بیان سے متعلق چند باتیں آپ کے سامنے عرض کی جائیں گی جو بات انہوں نے اپنی تقریر میں کہی تھی اسی تقریر کا خلاصہ اور اسی تقریر سے متعلق چند باتیں کی کون سی اہم چیزیں تھیں جو انہوں نے اپنی تقریر میں ذکر کی ہے تو سب سے پہلی بات جب وہ تقریر کے لیے کھڑے ہوئے تو انہوں نے لوگوں کو مخاطب کر کے یہ بات کہی جو عربی زبان میں طریقہ ہے اور یہی طریقہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی رہا آپ کے صحابہ کا بھی رہا کہ جب کوئی بات کہنی ہوتی تھی تو پہلے اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا بیان کرتے اللہ تعالیٰ کی تعریف اور توصیف بیان کرتے اس کے بعد اپنی بات شروع کرتے تو انہوں نے بھی پہلے اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا بیان کی اللہ تعالیٰ کی تعریف اور توصیف بیان کی اس کے بعد کہا اما بعد یہ اما بعد کا لفظ بھی اسی کے ساتھ عربی زبان میں جڑا ہوا ہے یعنی اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا کے بعد ہمیں جو بات کہنی ہے وہ بات کیا ہے ایہا الناس فإنی قد علیت علیکم ولست بخیرکم فإنی علیت علیکم سب سے پہلی بات جو انہوں نے اپنے اس خطاب میں کہی وہ بات کیا تھی انی علیت علیکم ولست بخیرکم تین پوائنٹ جو ہے اس کے اندر ہے انی علیت علیکم ولست بخیرکم تین اہم پوائنٹ کی طرف انہوں نے اس میں اشارہ کیا پہلی بات جو انہوں نے ذکر کی وہ یہ ہے کہ میں تمہارا والی مقرر کیا گیا ہوں انی علیت علیکم عربی زبان میں یہ سینٹنس یہ جملہ اس کا معنی کیا ہوتا ہے کہ میں تمہارا والی تمہارا حاکم تمہارا امیر متعین کیا گیا ہوں یعنی میں خود سے تمہارا حاکم نہیں بنا ہوں ایسا کچھ نہیں ہے کہ میں نے یہ چیز زبردستی ظلم و جور کے ساتھ
لوگوں سے چھین کر کے میں حاکم بن گیا ہوں، ایسا کچھ نہیں ہے، بلکہ مجھے حاکم بنایا گیا، مجھے والی بنایا گیا ہے، مجھے امیر بنایا گیا ہے، تم پر میں امیر بنایا گیا ہوں۔ یہ ابوبکر رضی اللہ تعالی عنہ نے سب سے پہلی بات ذکر کی۔ اس کا فائدہ کیا ہے ذکر کرنے کا؟ کہ اگر کوئی شخص زبردستی کسی جگہ پر قابض ہوتا ہے تو ہو سکتا ہے کہ لوگ اس کے ساتھ ناراضگی ظاہر کریں، یہ آدمی اس کو تو ہم پسند نہیں کرتے تھے، یہ آ کر کے خود ذمہ دار بن بیٹھا ہے، خامخواہ ہمیں اس کی باتیں سننی پڑتی ہیں۔ جب آدمی ظلم کے ساتھ، جور کے ساتھ، زبردستی، استبدادی جسے کہا جاتا ہے، زبردستی کہیں کہا کہ من جائے، تو پھر لوگوں کی نگاہ میں وہ پسندیدہ نہیں ہوتا ہے، لوگ اسے پسند نہیں کرتے۔ یہاں وہ معاملہ نہیں ہے، یہاں کیا ہے کہ لوگوں نے بنایا تو یہ بن گئے ہیں۔ کن لوگوں نے بنایا؟ انی الی تو علیہ کو، میں تمہارے اوپر والے بنایا گیا ہوں۔ کن لوگوں نے بنایا ہے؟ کہیں اور سے بھی نہیں، آپ ہی لوگوں نے بنایا ہے، آپ لوگوں نے مجھے اپنا حاکم چن لیا ہے، مجھے اپنا والی چن لیا ہے، میں خود سے نہیں بنا ہوں یہ۔ اور اس پورے واقعے کے بارے میں آپ جانتے ہیں کہ ابوبکر رضی اللہ تعالی عنہ خود بننا نہیں چاہ رہے تھے، وہ تو پیش کر رہے تھے نا عمر رضی اللہ تعالی عنہ کا، ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ تعالی عنہ کا، لیکن صحابہ آگے بڑھ کر کے ان کے ہاتھ پر بیعت کر لی۔ اور اس سے پہلے درس میں ہم نے یہ بات بھی ذکر کی کہ حدیثوں میں اشارے بھی تھے انہی کی خلافت کے تعلق سے، اگرچہ کہ بالکل واضح انداز کی کوئی ایسی حدیث تو نہیں ہے جس میں یہ بیان ہو کلیئر کٹ کہ میرے بعد خلیفہ ابوبکر بنیں گے، اس طرح کا کلیئر کٹ بیان تو نہیں ہے، لیکن اشارے موجود تھے۔ انتخاب صحابہ نے ہی کیا ان کا، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ علم دے دیا گیا تھا کہ آپ کی وفات کے بعد یہ مومنین اگر انتخاب کریں گے کسی کا تو ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہی ہوں گے، آپ نے اپنی باتوں میں اس کی طرف اشارہ کر دیا تھا۔ تو اس طرح سے یہ منتخب تھے، لوگوں نے انہیں منتخب کیا تھا، زبردستی کے، زبردستی اپنے ہاتھ میں حکومت لے لی ہو، ایسا کچھ معاملہ نہیں تھا ان کا۔ یہ پہلا پوائنٹ تھا جو ذکر کیا۔ اسی پوائنٹ سے ایک دوسرا پوائنٹ یہ نکلتا ہے کہ جب آپ لوگوں نے خود آگے بڑھ کر کے مجھے اپنا حاکم چن لیا ہے، خود آپ لوگوں نے یہ کیا ہے، تو اب ذمہ داری کیا ہوتی ہے؟ اسی سے یہ بات خود بخود ہو جاتی ہے، دوسرا پوائنٹ آ جاتا ہے، ذمہ داری یہ ہو جاتی ہے کہ آپ لوگوں نے جب میرے اندر اپنا بھروسہ دکھایا ہے تو ذمہ داری میری بھی بنتی ہے کہ میں آپ کا بھروسہ توڑوں نہیں۔ جو آپ نے میرے اوپر حسن ظن رکھا، اچھا گمان رکھ کر کے مجھے اپنا خلیفہ چن لیا ہے، تو میری بھی ذمہ داری ہے کہ میں اس پر کھرا اتروں، آپ لوگوں کی بھلائی کے لیے کام کروں، میری بھی ذمہ داری بنتی ہے۔ آپ لوگوں نے مجھے منتخب کیا تو میں آپ لوگوں کے بھلے کے لیے کام کروں۔ انی ولیت علیکم، تیسرا پوائنٹ، ولست بخیرکم، اسی سینٹنس میں تیسرا پوائنٹ کیا، ولست بخیرکم، ساتھ میں یہ کہا اور میں تم میں سب سے بہتر نہیں ہوں۔ انی ولیت علیکم ولست بخیرکم، میں تمہارا حاکم ضرور بنایا گیا ہوں لیکن میں تم میں سب سے بہتر نہیں ہوں۔ یہ کون کہہ رہے ہیں؟ ابوبکر رضی اللہ عنہ، جن کے بارے میں پوری امت کا اتفاق ہے کہ انبیاء کرام کے بعد انسانوں میں سب سے افضل ابوبکر رضی اللہ عنہ، سارے صحابہ کا اتفاق ہے کہ صحابہ میں سب سے افضل
ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ, لیکن زبان سے کیا کہہ رہے ہیں کہ میں تم میں سب سے بہتر نہیں. یہ پوائنٹ کیا ہے؟ تواضع. آدمی چاہے کتنی اونچائی پر پہنچ جائے, کتنا بڑا عہدہ اور منصب اسے مل جائے, لیکن یہ تواضع کبھی اسے نہیں بھولنا چاہیے. کبھی یہ نہیں سمجھنا چاہیے کہ میں ہی سب سے بہتر, میں ہی سب سے اعلیٰ ہوں. حالانکہ ہے یہ, یعنی ایسا بھی نہیں تھا اگر یہ کہیں کہ میں تم میں سب سے بہتر تھا تو تم لوگوں نے مجھے اپنا حاکم چن لیا, کہہ سکتے تھے تو بھی یہ جھوٹ نہیں ہوتا تھا, صحیح ہوتا تھا. لیکن تواضع اتنا ہے کہ کیا کہتے ہیں کہ میں تم میں سب سے بہتر نہیں ہوں, اپنے آپ کو یہ سمجھتے ہیں. اور یہی انسانیت ہے. جب تک انسان اپنی اس حقیقت کو سمجھتا ہے, اس کے پیر حق پر صراط مستقیم پر جمے رہتے ہیں, اس کے پیر اس پر جو ہے جمے رہتے ہیں, ورنہ ابلیس کا معاملہ ہو جاتا ہے. ابلیس کی جو حالت ہوئی وہ آپ جانتے ہیں کہ یہ صرف اور صرف تکبر کی وجہ سے, تواضع نہیں آیا. بڑا اونچا مقام دیا اللہ تعالیٰ نے اس کو, لیکن بعض لوگوں کو اونچا مقام ہضم نہیں ہوتا ہے, بہت جلدی بدہضمی ہوتی ہے, اپنے آپ کو کچھ سمجھنے لگتے ہیں تو ان کا انجام برا ہوتا ہے. اور یہ ابلیس کا انجام سب کے سامنے, قرآن میں اللہ تعالیٰ نے اس کو ذکر فرمایا, قرآن میں جگہ جگہ یہ ذکر کیا گیا ہے ہماری نصیحت کے لیے. وہ کیا ہے, وہ بات کیا ہے کہ ابلیس, شیطان, ابلیس کہتے ہیں ہم, ابلیس کے ساتھ ملعون کا لفظ بھی استعمال کر لیتے, رجیم کا لفظ بھی شیطان کے ساتھ استعمال کر لیتے. اس کا مقام کتنا اونچا تھا کہ جنوں میں سے ہونے کے باوجود فرشتوں کے ساتھ رہتا تھا, ملے اعلیٰ کہتے اس کو, آسمان پر فرشتوں کے ساتھ رہتا تھا. جب اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو حکم دیا کہ آدم کو سجدہ کرے, تو چونکہ یہ بھی ان کے ساتھ رہتا تھا تو یہ بھی اس حکم میں داخل ہو گیا, لیکن سجدہ نہیں کیا. اس کے اندر کیا آ گیا؟ غرور آ گیا, تکبر, اپنے آپ کو بڑا سمجھ لیا. یہ چیز بڑی خطرناک بھی ہوتی ہے, بہت غلط ہوتی ہے, جو انسان کو یا کسی بھی مخلوق کو سیدھے راستے سے ہٹا کر کے گمراہی کے راستے پر لگا دیتی ہے. کوئی بھی بادشاہ, کوئی بھی حاکم, اگر اس کے اندر یہ تکبر آ گیا, اہنکار جسے کہتے ہیں یہاں کے زبان, یہ اہنکار اگر آ جاتا ہے تو پھر نہ صحیح سے حکومت چلا پاتا ہے اور نہ اپنی رعایا کا صحیح سے خیال کر پاتا ہے. تو پہلی چیز جو ہونی چاہیے اس کے اندر وہ کیا ہے؟ تواضع ہونا چاہیے. اسی تواضع کا اظہار کیا ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب پہلی مرتبہ خلیفہ بننے کے بعد صحابہ کے درمیان انہوں نے تقریر کی, پہلی مرتبہ اپنی بات رکھی, تو کیا کہا؟ لستو بخیرکم, میں تم میں سب سے بہتر نہیں. تواضع. آگے پھر کیا کہتے ہیں؟ اس کے بعد کہا فَإِنْ أَحْسَنْتُ فَأَعِينُونِي وَإِنْ أَسَأْتُ فَقَوِّمُونِي, إِنْ أَحْسَنْتُ فَأَعِينُونِي, اگر میں اچھا کروں, کچھ اچھا کروں تو تمہاری کیا ذمہ داری ہے؟ کہ تم میری مدد کرو. اگر میرے قدم اچھائی کے لیے اٹھتے ہیں, اگر ملک کی بھلائی کے لیے میں کچھ قدم اٹھاتا ہوں, تو تمہاری ذمہ داری کیا ہے؟ کہ تم میری مدد کرو, میرا ساتھ دو. اس پوائنٹ میں انہوں نے یہ بات ظاہر کر دی کہ میں اکیلا کچھ نہیں کر سکتا,
अकेला कुछ नहीं कर सकता। हाकिम को हमेशा ये बात समझना चाहिए कि हाकिम अकेला कुछ करना चाहे नहीं कर सकता, जब तक कि उसकी पब्लिक का साथ ना हो तब तक वो कुछ नहीं कर सकता। साफ साफ उन्होंने जाहिर कर दिया इसके अंदर, ये अहम पॉइंट्स हैं उनके खुतबे के, उनकी तकरीर के, जो आज के दर्स में मैं आपके सामने पेश कर रहा हूँ। उन्होंने क्या कहा, इन अहसंतु फाईनूनी, अगर मैं अच्छा करूं तो मेरा साथ दो। यानी हम सब साथ मिल करके अच्छाई की तरफ कदम उठाएंगे तो पूरे मुल्क का भला होगा, पूरी हुकूमत का भला होगा, पब्लिक का भला होगा, सबका भला होगा अगर हम साथ मिल करके करेंगे। अभी अंदाज क्या हो गया है लोगों का, आप बार बार सुनते होंगे कि मैंने ये कर दिया, मैंने ये कर दिया, मैंने ये कर दिया, कुछ नहीं। अगर अंदाज ये हो जाए कभी भी हाकिम का कि हम सब मिल करके ऐसी तब्दीली लेकर के आएंगे जो सबके लिए बेहतर हो, तो ये तवाज़ो भी है और साथ में एक टीम वर्क होगा, पूरी जमात पूरी कौम का काम होगा और सब मिलकर के करेंगे तो काम अच्छा होगा। काम अगर अच्छा है, अच्छाई की तरफ कदम उठा रहे हैं तो साथ दो। जब तक लोगों का साथ नहीं होगा, आदमी चाहे खुद कितना ही अच्छा क्यों ना हो, कोई अच्छा काम अंजाम नहीं पाता। उर्दू में एक मुहावरा है, आप बोलता हूँ, पता नहीं आप समझेंगे कि नहीं समझेंगे, नहीं समझेंगे तो बता दीजिएगा। उर्दू में कहते हैं अकेला चना भाड़ नहीं फोड़ता, ये एक मुहावरा है। आप चने वगैरह के भुना हुआ चना देखे होंगे आप, तो पहले ज़माने में जब ये चना भूनते थे तो पहले वो अच्छी तरह से गर्म करते, नीचे अलाव जला करके रेत गर्म होने के बाद उसके बाद भुनना शुरू करते थे। अब ये भुनने के लिए बहुत सारे चने, बहुत सारी चीज़ें हो तब ना आदमी इतना सराफ करेगा, अकेले चने को जो है क्या करेगा उसके ताल्लुक से। ये जब साथ होता है, सबका साथ होता है तो तरक्की के काम भी होते हैं, अच्छे काम भी होते हैं और अच्छे अंदाज से हुकूमत भी चलती है। वही बात कही अबू बकर रज़ी अल्लाह, इन अहसंतु फ़आईनूनी, फिर कहा वइन असअतु फ़क़व्विमूनी, और अगर मैं कुछ बुरा कर जाऊं, वइन असअतु कुछ बुरा कर जाऊं, गलत कर जाऊं तो मुझे सीधा करो, ये तुम्हारी जिम्मेदारी है। ये खिलाफत की बड़ी अहम खसूसियत होती है कि खलीफा अपने आप को ऐसा हाकिम नहीं समझता है कभी भी कि जो मैंने कह दिया जो कर दिया वो पत्थर की लकीर, उसमें कोई तब्दीली नहीं हो सकती, कभी ये मिजाज नहीं होता है खलीफा का। खलीफा का मिजाज कैसा होता है, अच्छा किया साथ आओ, सब मिल करके काम करो, अगर मेरा कहीं कदम गलत साइड पर, गलत जो है सिमत पर उठता है तो तुम्हारी जिम्मेदारी क्या है कि तुम मुझे सीधा करो, बताओ कि नहीं आप जो ये रास्ता इख्तियार कर रहे हैं ये सही नहीं है। बाद में परेशानी हो सकती है, हमारा तजुर्बा ये कहता, आप मुझे बताओ। ऐसा कुछ नहीं है कि मैंने कर दिया तो फिर उसके बाद किसी को बोलने का हक ही नहीं, नहीं, आप मुझे बताओ कि ये गलत है, अगर गलत है तो उसकी इसलाह की कोशिश करो, आपकी जिम्मेदारी। और यही खुलफाए राशिदीन के दौर में यही चीज रही कि कभी किसी खलीफा की तरफ से अगर किसी भी मामले में लगता यह है कि कदम गलत उठ रहा है तो दूसरे लोग तंबीह करते थे। एक मरतबा नहीं, कई मरतबा ऐसा हुआ कि अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने इरादा किया एक, तो उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु आ गए और कहा कि आप ऐसा क्यों करना चाहते, उनके साथ बहस की बाकायदा कि आप ऐसा करना क्यों चाहते हैं, ये अच्छा कदम नहीं होगा, ये सही नहीं होगा।
وہی بات انہوں نے خطبے کے اندر پہلے ہی کہہ دی تھی کہ اگر میرا قدم کسی غلط کام کی طرف اٹھے، کوئی بھی غلط چیز اگر ہو، تو تم کیا کرنا؟ میری اصلاح کرنا، مجھے سیدھا کرنا۔ الدین و النصیحہ ایک بڑی مشہور حدیث ہے صحیح مسلم کی، الدین و النصیحہ، دین کس کا نام ہے؟ خیر خواہی کا، ویل وشنگ جسے کہتے ہیں، خیر خواہی، بھلا چاہنا، اچھا چاہنا کسی کا۔ اس کی تفصیل بیان کرتے ہوئے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی بیان کیا ہے کہ جو حاکم ہوتے ہیں، گورنر ہوتے ہیں، والی ہوتے ہیں، خلیفہ، جس درجے کا بھی جو حاکم ہے، اس کے ساتھ بھی خیر خواہی کی جائے۔ خیر خواہی کا مطلب کیا ہے؟ یعنی ویل وشنگ وہاں پہ اس کے ساتھ، کہ اگر کبھی اس کا قدم غلط چیز کی طرف اٹھ رہا ہے جس میں اس کی بھی بربادی ہو سکتی ہے اور پوری قوم کی بربادی ہو سکتی ہے، تو اس سلسلے میں اسے نصیحت کی جائے، اسے بتایا جائے، غلطی پر ٹوک دیا جائے کہ یہ غلط ہو رہا ہے، آپ ایسا مت کیجئے، اس میں آپ کے لیے بھی نقصان ہے، قوم کے لیے بھی نقصان ہے۔ یہ کرنا اچھا ہوتا ہے۔ اس کے مقابلے میں جو چیز ہوتی ہے اس کو چاپلوسی کہتے ہیں۔ چاپلوسی کا مطلب یہ ہے کہ اگر وہ غلط بھی کر رہا ہے تب بھی اس کی تعریف کرتے ہیں، اس کا ساتھ دیتے ہیں، غلطی میں بھی ساتھ دیں، اصلاح کی کوشش نہیں کرتے۔ یاد رکھیے، یہ خیر خواہی نہیں ہے، ایک حاکم کے تعلق سے یہ خیر خواہی نہیں ہے، ویل ویشنگ نہیں ہے، یہ اس کے تعلق سے، یہ تو اس کو برباد کرنے کی بات ہے۔ اگر ایسا کچھ ارادہ بھی ہے اس کا اور یہ لگ رہا ہے کہ اس کی وجہ سے بعد میں پریشانی ہو سکتی ہے، تو خیر خواہی کا تقاضا یہ ہے کہ اس کو بتایا جائے کہ آپ کا قدم غلط سمت میں اٹھ رہا ہے، غلط طرف آپ جا رہے ہیں، یہ آپ کو چیز نقصان پہنچائے گی۔ یہ نقطہ بھی انہوں نے بیان کیا۔ اس سے یہ بات بھی سمجھ میں آئی کہ خلیفہ کے ذہن میں کبھی یہ نہیں رہا، کسی بھی خلیفہ کے، ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ذہن میں بھی یہ نہیں رہا کہ یہ غلطیوں سے بالکل پاک ہیں، جو بھی کریں گے بالکل صحیح کریں گے، ایسا نہیں ہے، انسان ہے، انسان سے غلطی ہو سکتی، اگرچہ کہ خلیفہ ہے لیکن کیا ہے، پھر بھی انسان ہے۔ اشارہ کر دیا، وَإِنْ أَسَأْتُ فَقَوِّمُونِي، اگر میں کچھ غلط کر جاؤں تو تم مجھے سیدھا کرنا، میری اصلاح کرنا، مجھے ایسے ہی چھوڑ مت دینا۔ اس کے بعد کہا، الصدق امانۃ والکذب خیانۃ، الصدق امانۃ، سچائی امانت ہے، الصدق امانۃ والکذب خیانۃ، اور جھوٹ خیانت ہے۔ یہ تو اسلامی شریعت کا ایک عام مزاج ہے کہ ہمیشہ سچائی کے ساتھ، سچائی کے ساتھ رہنا ہے۔ اسی سچائی کی طرف انہوں نے بھی توجہ دلائی کہ سچائی کے ساتھ رہو، صدق امانت۔ ابوبکر رضی اللہ تعالی عنہ کا لقب کیا ہے؟ صدیق۔ صدیق کی طرف سے کیا بات آ رہی ہے؟ الصدق امانت، سچائی امانت ہے۔ حاکم کو بھی سچ بولنا چاہیے، یہ تو خلیفہ وقت ہے، صدیق ان کا لقب ہے، انہوں نے کبھی جھوٹ نہیں بولا ہے، اور یہی چاہ رہے ہیں کہ ان کی قوم اور ان کے ماتحت جو لوگ ہیں یہ بھی کیا کرے، سچائی کے ساتھ رہیں، سچ بولیں جو ہے، کیونکہ سچائی یہ امانت ہے۔ ہم جو بھی بولتے ہیں سچ بولیں گے تو گویا کہ ہم امانت دار ہیں، جھوٹ بولتے ہیں تو لوگ نفرت کرنے لگتے ہیں، جھوٹے سے انسانوں کو نفرت ہوتی ہے۔ کوئی بھی بڑے سے بڑا آدمی، ایک مرتبہ بھی اگر آپ نے اس کا کوئی جھوٹ پکڑ لیا ہے تو پھر جھوٹ کی وجہ سے آپ کو اس سے محبت نہیں ہو سکتی،
دل میں ایک چیز آ جاتی ہے کہ یہ آدمی سچا نہیں ہے. اور اگر یہ حاکم سچا نہ ہو, حاکم جھوٹا ہو, تو یہ تو بہت بڑا مسئلہ ہے. حدیث میں آتا ہے, میں آپ کو یاد دلا دوں وہ حدیث, کہ تین قسم کے لوگ ہیں جن کو عذاب دگنا دیا جائے گا. جس تین طرح کے لوگ ہیں جن کو ثواب دگنا دیا جاتا ہے, ویسے ہی تین طرح کے لوگ ہیں جن کو عذاب دگنا دیا جائے گا قیامت کے لیے, ڈبل عذاب. اس میں سے ایک الملک الکذاب کہا آپ نے, ایسا بادشاہ جو جھوٹا ہو, جھوٹا بادشاہ. جھوٹ ایک عام آدمی بولے تو بھی جھوٹ ہی ہے, وہ غلط چیز ہے, لیکن اگر ایک بادشاہ جھوٹ بولتا ہے تو یہ جرم بہت بڑا ہو جاتا ہے. ایک حاکم جھوٹ بولتا ہے تو یہ بہت بڑا جرم ہو جاتا ہے. دونوں جرم میں فرق ہے. اسی لیے جھوٹے بادشاہ کے بارے میں کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ اس کو دگنا عذاب ملے گا, جھوٹ بولنے کا دگنا عذاب ملے گا. ایسا کیوں ہے؟ تھوڑی سی آپ وضاحت کر سکتے ہیں کہ ایک بادشاہ کو دگنا جو ہے عذاب جھوٹ بولنے کا دیا جائے گا. جی ذمہ دار ہے. ہاں پوری قوم کو نقصان ہوتا ہے. جی ایک بادشاہ جھوٹا ہو, آج کل آپ اس طرح کے ویڈیو بہت سارے سنتے ہوں گے, سنتے ہوں گے کہ نہیں؟ میں نہیں اشارہ سمجھ گئے ہوں گے. حاکم جھوٹا ہو تو یہ بہت بڑی بات. ایک عام آدمی جھوٹ بول رہا ہے الگ بات ہے, جو کیونکہ آپ اپنے جھوٹ سے پوری قوم کو گمراہ کر دیتے ہیں, پوری قوم کو برباد کر دیتے ہیں. اور حدیثوں میں جو آتا ہے حاکم جھوٹا ہو تو اس کے بارے میں لکھا ہے شرح کرنے والوں نے کہ کوئی آدمی جھوٹ بولتا ہے, ایک عام آدمی پبلک, جنرل پبلک میں سے کوئی جھوٹ بولتا ہے. آدمی جھوٹ کس لیے بولتا ہے؟ زیادہ تر کیا ہوتا ہے؟ ڈر ہوتا ہے, استاد کا ڈر ہے, باپ کا ڈر ہے, اس کی وجہ سے سچ بول دیا تو مجھے سزا مل سکتی ہے, تو آدمی جھوٹ بول دیتا ہے. کہیں آدمی نوکری کرتا ہے, امپلائی ہے, تو ڈر ہے اگر سچ بول دیا تو ہو سکتا ہے نوکری چلی جائے, تو وہاں پر جھوٹ بول دیتا ہے. آدمی ضرورت مند ہے, اس کو کچھ ضرورت ہے, اس کے لیے جھوٹ بول کر کے کوئی چیز حاصل کرنا چاہتا ہے, یعنی اس کے پیچھے کوئی نہ کوئی ریزن ہوتا ہے ایسا جس کی وجہ سے آدمی جھوٹ بولتا ہے. حالانکہ جھوٹ بولنا اس کا بھی غلط ہے, لیکن حاکم بادشاہ اس کو پھر کس کا ڈر ہے؟ وہ کیوں جھوٹ بولتا ہے؟ وہ تو حاکم وقت ہے. دوسری بات یہ کہ اس کے لیے کیا پریشانی ہے؟ پوری قوم کا مال تو اس کے ہاتھ میں, وہ جس کو چاہتا ہے جو چاہتا ہے دیتا ہے, اسے جھوٹ بولنے کی کیا ضرورت پڑی؟ اس کے باوجود بھی جھوٹ بولتا ہے, اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ آدمی جھوٹ اس کی گھٹی میں پڑا ہوا ہے, اس کے اوپر کبھی اعتبار. ایک حاکم اگر جھوٹ بول دے سارا اعتبار ہی ختم ہوتا ہے. ہم کیوں حاکم کے پیچھے چلتے ہیں, اس کے حکم کے پیچھے چلتے ہیں؟ کہ ہمیں اس کے اوپر اعتبار ہوتا ہے, اعتماد ہوتا ہے. جس دن اس نے جھوٹ بولنا شروع کر دیا, سارا اعتماد ختم ہو گیا اس کے اوپر سے, لوگوں کا ٹرسٹ باقی نہیں رہے گا اس کے اوپر. تو کہا یہ الصدق امانۃ والکذب خیانۃ والضعیف فیکم عندی قوی عندی حتی ارجع علیہ حقہ انشاء اللہ. تم میں جو کمزور ہے, یہ ان کی تقریر کا بہت ہی اہم حصہ مانا جاتا ہے. کہا تم میں جو کمزور ہے, تم میں جو کمزور ہے میں اسے بہت طاقتور سمجھتا ہوں. میرے نزدیک وہ بہت طاقتور ہے, پاورفل ہے, یہاں تک کہ میں اس کا حق اسے لوٹا دوں. کمزوروں کا حق مارا جاتا ہے, دنیا میں ہوتا یہی ہے. جو دبنگ ہوتا ہے وہ اپنا حق
اپنی طاقت سے حاصل کرنا چاہتا ہے. جو کمزور ہوتا ہے اس کا حق مارا جاتا ہے, اس کی کوئی سننے والا نہیں ہوتا ہے. ایک کمزور آدمی اگر جائے گا پولیس اسٹیشن صرف ایف آئی آر کرانے کے لیے تو ایف آئی آر بھی درج نہیں کرتے. کیوں؟ کمزور ہے. دنیا کی حکومتیں تو یہ دیکھتی ہیں, لیکن ابوبکر رضی اللہ تعالی عنہ نے کیا کہا؟ جو کمزور ہے میں سمجھتا ہوں میرے نزدیک وہ سب سے زیادہ طاقتور ہے, اور میں پوری کوشش کروں گا کہ کمزور کو اس کا حق دلا دوں. جب تک کمزور کو اس کا حق نہیں دلا دوں گا مجھے سکون نہیں ملے گا. میں سمجھوں گا کہ یہ بڑا پاورفل ہے, اگر میں نے اس کا حق نہیں دلایا تو یہ میرے اوپر اٹیک کر دے گا. میں اس کو قوی سمجھتا ہوں, پاورفل سمجھتا ہوں. یعنی جیسا آج کل لوگ سمجھتے ہیں اس کے بالکل الٹے انہوں نے بات کی, اور یہی صحیح ہے. آگے پھر کہا وَالْقَوِيُّ فِيكُمْ ضَعِيفٌ عِنْدِي حَتَّى آخُذَ الْحَقَّ حَقَّ مِنْهُ إِنشَاءَ اللَّهُ. اور تم میں جو طاقتور ہے, چاہے قبیلے کے لحاظ سے, بڑا قبیلہ ہے بڑی طاقت ہے ان کے پاس, یا آدمی اپنی باڑی کے لحاظ سے بڑا طاقتور ہے, اپنے عہدے منصب کے لحاظ سے بڑا طاقتور ہے, کہا جو طاقتور ہے میں اس کو سب سے کمزور سمجھتا ہوں حق لینے کے ٹائم میں. اگر کسی کا حق مارا ہے کسی نے, تو چاہے وہ کتنا ہی پاورفل آدمی ہو, اس سے اس کا جو حق لیا ہے کسی کا, جب تک چھین کر اس سے حقدار کو دلوا نہ دوں مجھے سکون نہیں آئے گا, اور میں اس کو کچھ نہیں سمجھوں گا کہ کوئی بہت پاورفل آدمی ہے اس کے اوپر ہاتھ کیسے ڈالوں. میں اس کو سب سے کمزور سمجھ کر کے فوراً حقدار کو حق دلواؤں گا. ابھی کیا ہوتا ہے, اگر کوئی جرم کرنے والا بڑا پاورفل ہو تو اس کے خلاف ایف آئی آر درج نہیں کرتے. دوسری چیزیں تو بعد کی ہیں, ایف آئی آر بھی درج نہیں ہوتی. کیوں؟ اس سے ڈر کر کے. ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ مجھے طاقتور کا ڈر نہیں ہوگا, کمزور کا ڈر ہوگا, کہ آج اگر اس کا حق میں نے نہیں دلایا تو کل قیامت کے دن میں پکڑا جاؤں گا, مجھے نہیں چھوڑا جائے گا. یہ احساس ہے, اور خلیفہ کو ہمیشہ یہ احساس ہونا چاہیے. اس کے بعد کا لا يدع قوم الجهاد في سبيل الله الا ضربهم الله بالذل. کوئی قوم اللہ کے راستے میں جہاد کرنا نہیں چھوڑتی ہے مگر یہ کہ اللہ تعالی ان کو ذلیل کر دیتا ہے, ان پر ذلت کو مسلط کر دیتا ہے. اشارہ کر دیا اپنے ساتھیوں کو کہ جو قوم مجاہد ہوتی ہے, اللہ کے راستے میں جہاد کرنے والی ہوتی ہے, وہ سر اٹھا کر کے رہتی ہے, اور جس قوم نے بھی اس فریضے کو چھوڑ دیا وہ ذلیل ہو جاتی ہے. اشارہ کر دیا کہ تمہیں جو ہے آئندہ کیسے رہنا ہے, عزت کی زندگی گزارنی ہے یا ذلت کی زندگی. پھر ایک بات اور ایک اور پوائنٹ کہا وَلَا تَشِيءُ الْفَاحِشَةُ فِي قَوْمٍ إِلَّا أَمَّهُمُ اللَّهُ بِالْبَلَاءِ. اور بے حیائی بدکاری کسی بھی قوم میں عام نہیں ہو جاتی ہے مگر یہ کہ اللہ تعالیٰ ان کو مصیبتوں میں مبتلا کر دیتا. جس قوم میں بے حیائی عام ہو جائے تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے وبائیں بھی مصیبتیں بھی اس قوم میں بہت زیادہ نازل ہوتی ہیں, سب کی سب پریشانیوں میں مبتلا کر دیے جاتے ہیں جس قوم میں بے حیائی ہو جاتی ہے. اشارہ کر دیا کہ آپ لوگوں کو ان چیزوں سے بچنا ہے, بے حیائی کی چیزوں سے بچنا ہے, معاشرے میں ایسی کوئی غلط چیز پنپنے نہ پائے. پھر کہا اطیعونی ما اطعت اللہ ورسولہ, تم میری اطاعت کرنا جب تک میں اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کروں. کسی حاکم, کسی بھی گورنر, کسی بھی خلیفہ, اس کی اطاعت کب تک کرنی رہتی ہے, اس کی بات کب تک ماننی رہتی ہے؟ جب تک وہ اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرتا ہے, دین کے مطابق چلتا ہے. جہاں اس نے
اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت چھوڑ دی، کہا کہ پھر تمہارے اوپر میری اطاعت نہیں، کسی حاکم کی اطاعت بھی اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کے ساتھ جڑی ہوئی ہے. اگر واقعی حق پر ہے تو اس کی اطاعت کی جائے گی، ناحق میں اس کا ساتھ نہیں دیا جائے گا. جیسا بہت سے لوگ سوچتے ہیں اب حاکم ہے امیر ہے تو جو کہے وہ کرنا ہے، نہیں ایسا کچھ نہیں ہے شریعت کے اندر. شریعت میں کیا ہے؟ اگر وہ اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کا حکم دیتا ہے، دین کے مطابق کوئی بات کہتا ہے تو ٹھیک ہے، اس کی بات مانی جائے گی. اور اگر دین کے خلاف کوئی حکم دیتا ہے تو یہ قاعدہ ہے لا طاعت لمخلوق فی معصیت الخالق، کہ اللہ کی نافرمانی کر کے کسی مخلوق کی اطاعت نہیں کی جا سکتی، کسی بھی مخلوق. خلیفہ کی بات نہیں تو پھر یہ علماء اور دوسرے لوگ کس درجے میں آتے ہیں کہ ہم جو ہے انہوں نے کہہ دیا تو ماننا ہی ماننا. کیوں ماننا ہے بھائی، جب وہ بات بالکل کلیئر ہے کہ صحیح نہیں ہے، اسلام کے مطابق بات ہوگی تبھی مانیں گے. کوئی غلط چیز پیش کر رہے ہو تو اسے کیوں مانیں گے، اس کو کیوں ماننا ہے؟ بالکل ظاہر سی بات ہے کہ یہ چیز غلط ہے تو اس کو کیوں مانیں گے؟ یہ صاف صاف خلیفہ وقت ہیں اور سب سے افضل انسان ہیں، یہ رسولوں کے بعد انبیاء کے بعد سب سے افضل انسان ہیں. وہ یہ بات کہہ رہے ہیں کہ میری اطاعت تمہارے اوپر ضروری نہیں رہ جائے گی اگر میں اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت نہ کروں. فَإِذَا عَصَيْتُ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَلَا تَعْتَلِي عَلَيْكُمْ، اگر میں اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی کروں تو میری اطاعت تمہارے اوپر ضروری نہیں ہے. میری بات اس وقت نہیں ماننا تم، میری بات کب تک ماننا ہے؟ جب تک میں خود اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرتا ہوں، اللہ اور اس کے رسول کے بتائے ہوئے دین کے مطابق چلتا ہوں تو تم میری بات مانو اور میرے کہے کے مطابق چلو. اگر میں اللہ اور اس کے رسول کے حکم کی خلاف ورزی کرتا ہوں تو میری اطاعت تمہارے اوپر واجب نہیں رہ جاتی ہے. یہ ہے ابوبکر رضی اللہ تعالی عنہ کی تقریر. پوری تقریر صرف دو منٹ، صرف دو منٹ. اسی دو منٹ میں انہوں نے کتنی باتیں کہہ دی. آج لوگ گھنٹوں کیا دیتے ہیں؟ بیان دیتے ہیں، جلسے ہوتے ہیں اصلاح کے اور اس کے اس کے، گھنٹوں لوگ تقریریں سنتے ہیں، لیکن اس میں وہ بات تو نہیں آ سکتی جو بات یہ اس دو منٹ کی تقریر میں ہے. بس صرف دو منٹ، اس میں انہوں نے کیا بات کہہ دی، جو کتنی بڑی باتیں کہہ دی. یہی اہم چیز ہوتی ہے، اگر پوائنٹ ٹو پوائنٹ بات کر کے ختم کر دی جائے وقت بھی زیادہ نہیں لگتا ہے اور بات بھی آ جاتی ہے، بات بھی مکمل ہو جاتی ہے اور لوگوں کو نصیحت بھی ہو جاتی ہے. ورنہ کیا ہوتا ہے کہ یہ جو دن دن بھر کا پروگرام ہوتا ہے یا آدھے آدھے دن کا پروگرام ہوتا ہے اس میں پکنک کا انداز زیادہ ہوتا ہے اور نصیحت کا بہت کم ہوتا ہے. عام طریقے سے تو نصیحت نہیں ہوتی ہے، پکنک کا ہی انداز زیادہ ہو، تھوڑا سا ٹہلنا پھرنا گھومنا ہو جاتا ہے لوگوں کا، اور اسی کے لیے لوگ اس طرح کے پروگراموں میں شریک بھی ہوتے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ جو سلف کا طریقہ تھا اسی طریقے پر لوگ رہیں تو واقعی لوگوں کو فائدہ بھی ہوگا. اس کا جو تقریر کی انہوں نے بہت اہم تقریر تھی، اسی لیے میں نے آج کے درس میں صرف ان کی تقریر آپ کے سامنے پیش کی کہ ان کی تقریر آپ کے سامنے رہے. آپ کو اس کا خلاصہ پھر سے بیان کر دیتا ہوں. سب سے پہلے اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا بیان کی، اس کے بعد انہوں نے اس پوائنٹ کو واضح کیا کہ میں خود سے نہیں حاکم بنا ہوں بلکہ مجھے بنایا گیا ہے، اور اپنے تواضع کا اظہار کیا کہ میں تم میں کوئی بہت افضل آدمی نہیں ہوں، بہتر آدمی نہیں ہوں، اس کا انہوں نے ان کے سامنے اظہار کیا. یہ بھی لوگوں کے سامنے ظاہر کیا کہ یہ ایک امانت ہے جو ان کو سونپی گئی ہے. ہمیشہ سچائی کے ساتھ اگر اس امانت کو ادا کریں گے تو اس کا بڑا فائدہ ہے، اگر کہیں جھوٹ ہے تو یہ خیانت ہے،
एक हाकिम को सच्चाई के साथ रहना है, उसके साथ जो पब्लिक है उसको भी सच्चाई के साथ रहना है। सच्चाई के साथ रहते हैं तो चीज़ें बहुत आसान हो जाया करती हैं। उन्होंने ये भी कहा लोगों से कि मैं अच्छा करूं तो मेरा साथ दो, अगर मुझसे कोई गलती हो जाए तो उसकी इस्लाह करो, मेरी इस्लाह करो। ये अपना आज़्म भी जाहिर किया कि लोगों का जो हक है मैं उनको दिला करके रहूँगा। अगर किसी ताकतवर ने कमज़ोर पर जुल्म किया है तो कमज़ोर को उसका हक दिलाने में ताकतवर की ताकत मेरे रास्ते कर की रुकावट नहीं बनेगी, मैं दिला करके रहूँगा। इस अज़्म का भी इजहार किया, बता भी दिया कि मेरी इताअत तुम पर वाजिब है, लेकिन कब तक ये इताअत वाजिब है? जब मैं अल्लाह और उसके रसूल की इताअत करता हूँ। अगर मैं नाफरमानी करता हूँ तो तुम पर मेरी इताअत वाजिब नहीं रहती है। यही है तकरीर उनकी, बस यही चंद पॉइंट हैं जो उन्होंने ज़िक्र किए। आज का जो ये तारीख का दर्स हम इसी पर ख़त्म करते हैं। आप चाय पी लीजिए, हम हदीस की शरह उसके बाद आपके सामने पेश करेंगे।